Don't forget to like, share, comment, and subscribe to Sayyid Saad Qadri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jo Allah ke nek bande hote hain, barguzida bande hote hain, unke liye bhi log khwab dekhte hain aur khwab mein phir unke maqam ka pata chalta hai. Isi tarah Allah ke ek nek bande hain Imam Sha'rani. Imam Sha'rani ne apni kitab Al-Minan Al-Kubra mein ek waqia likha hai. آپ کی پیدائش جو ہے وہ 899 ہجری کی اور وفات 973 ہجری کی ہے تو بہت ہی خوبصورت واقعہ ہے خود لکھتے ہیں کہ مجھ پر یہ انعام بھی ہوا کہ ایک شخص نے ائمہ اہل بیت میں سے 12 امام کو دیکھا کہ وہ مصر تشریف لائیں اس نے ان ائمہ کرام سے پوچھا کہ آپ لوگ مصر کیوں تشریف لائے اور سب کے سب سارے کے سارے تو انہوں نے کہا کہ ہم شیخ عبد الوہاب شعرانی سے ملنے آئے ہیں کیونکہ مصر میں ان سے زیادہ محبوب کوئی اور نہیں تو خواب دیکھنے والے کا بیان ہے کہ میں نے خواب میں نظر آنے والے ائمہ کرام سے زیادہ نورانی چہرہ اور خوش لباس اور خوش روح اس زمین پر کوئی نہ دیکھا ان کے چہرے چاند کی طرح تھے سب سے آگے حضرت علی کرم اللہ وجہ تھے پھر امام حسن پھر امام حسین پھر امام زین العابدین پھر ان کے پیچھے امام محمد باقر پھر ان کے پیچھے امام جعفر پھر ان کے پیچھے امام موسیٰ کاظم ان کے پیچھے امام موسیٰ رضا پھر ان کے پیچھے امام محمد تقی اور ان کے پیچھے پھر امام علی نقی پھر امام حسر عسکری اور پھر آخر میں امام مہدی امام شعرانی کہتے ہیں کہ جب اس خواب کا مجھے علم ہوا تو مجھ کو اتنی مسرت ہوئی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دیدار کے بعد اتنی مسرت اور کسی چیز سے نہیں ہوئی کیونکہ اس خواب سے معلوم ہوا کہ ائمہ اہل بیت بھی مجھے محبوب رکھتے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر